अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुखनवर चैनल, जहां बात होती है अल्फाज की, जज्बात की और उन लोगों की जो लिखने का हुनर रखते हैं। आज के पॉडकास्ट में हमारे साथ एक ऐसे तालिबे इल्म मौजूद हैं जो तालिबे इल्म होने के साथ साथ एक नौजवान शायर भी हैं। मोहतरम ज़ैनुल आबिदीन अब्बास ताबिश साहब का एक शेर मैं सुनाना चाहूंगा। दौरे आखिर है सो तबलीगे मोहब्बत के लिए, दौरे आखिर है सो तबलीगे मोहब्बत के लिए, अब पैगंबर नहीं हम अहले कलम आते हैं। आइए अब बात करते हैं जनाब ज़ैनुल आबिदीन से। अस्सलाम वालेकुम। जी ज़ैनुल आबिदीन, आप सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को अपना थोड़ा तारुफ करवाइएगा। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ैनुल आबिदीन है और मेरा ताल्लुक फुकाड़ा सिटी से है। मैं यूनिवर्सिटी ऑफ फुकाड़ा में बतौर तालिबे इल्म डिपार्टमेंट ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस से BBA की डिग्री हासिल कर रहा हूँ और मेरा सेमेस्टर चौथा है। जी तो ज़ैन, आप मुझे बताइएगा कि आपको अपनी इस तालीम के साथ साथ शायरी का जो शौक है वो किधर से पैदा हुआ? शायरी मुझे बचपन से ही, जब से मैट्रिक में इम्तहान दे रहा था जी, तो काफ़ी अशार सुने, इनकी समझ बाद में लगी। मेरा एक शेर है, कल नजर थी उसकी भी कुरान पर, एक दिन उतरा था जो बुहतान पर, तब बनाए खत्म ना कर पाए वो, अब लगी हैं नजरें कब्रिस्तान पर। वाह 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 सर, बहुत जी। तो आप मुझे बताइएगा कि आपका जो है वो पसंदीदा शायर कौन है और आप किस शायर को सुनना पसंद है? दौरे हाजिर के शोरा कराम की बात करें तो उनमें जॉन एलिया, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा सुने जा रहे हैं, अब्बास ताबिश, जवाद शेख, इनको काफ़ी सुना है और पढ़ा। जी तो जैन साहब, आपकी शायरी की तरफ भी हम आएंगे, लेकिन आप मुझे पहले अपने किसी पसंदीदा शायर का कोई शेर, कोई गजल या कता वगैरह सुनाना चाहेंगे? जवाद शेख की गज़ल है, आप जैसों के लिए इसमें रखा कुछ भी नहीं, लेकिन ऐसा तो न कहिए कि वफा कुछ भी नहीं। वाह वाह वाह। आप कहिए तो निभाते चले जाएंगे, मगर इस ताल्लुक में अज़ियत के सिवा कुछ भी नहीं। आप कहें तो निभाते चले जाएंगे, मगर इस ताल्लुक में अजियत के सिवा कुछ भी नहीं। मैं किसी तरह भी समझौता नहीं कर सकता, या तो सब कुछ ही मुझे चाहिए या कुछ भी नहीं। वाह वाह वाह, बहुत ही उम्दा है। जैन, तो मुझे आप बताइएगा कि आपके नजदीक जो है वो शायरी क्या है? एहसासात की नुमाइंदगी अल्फाज करते हैं। जी जी बिल्कुल। और जब अल्फाज को एक मखसूस तरीके से हम एक तस्वीर में परोते हैं तो शेर कहलाने लगते हैं, और जो शायर बनता है वो अल्लाह की अता से। जैन, तो आप मुझे बताइएगा कि आप जो है वो किस शायर को अपनी इंस्पिरेशन मानते हैं? जॉन एलिया, अब्बास ताबिश, इनको मैं सुनता हूँ। अहमद फराज भी उनमें सरे फहरिस्त। जैन, आप हमें अपनी यूनिवर्सिटी का नाम बताइएगा। यूनिवर्सिटी ऑफ फुकाड़ा से मेरा ताल्लुक है जी, और उसका जो डिपार्टमेंट है वो मैनेजमेंट साइंसेस है। जैन, जैसा कि आपने बताया कि उकाड़ा यूनिवर्सिटी से आपका ताल्लुक है, तो उकाड़ा यूनिवर्सिटी का एक नाम है जिस, और जाहिर सी बात है कि इसमें बहुत सारे जो है वो मुशायरे या ऐसा कोई इवेंट होते होंगे, आपने इनमें कभी हिस्सा लिया हो, कभी अपनी इस अशार पेश किए हो? जी, रिसेंटली यूनिवर्सिटी ऑफ फुकाड़ा में एक तालिबे इल्म मुशायरा और बैतबाजी मुकाबला हुआ, उसमें शिरकत करने की सादत हासिल। शायद मुझे बताइएगा कि आपको कभी आपकी जिंदगी में ऐसा लगा हो कि ये शेर जो है ये मेरी लाइफ पे परफेक्ट बैठ रहा है, उस शेर को हमारे नाज़रीन के साथ आप शेयर करना चाहेंगे? यूनिवर्सिटी के आगाज के दिन थे तो एक सोसाइटी, लिटरेसी सोसाइटी बनाने का मौका मिला। डिपार्टमेंट ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस के HOD को एक एप्लीकेशन अरसाल की, जिसमें उन्होंने हमारे जो सरबराह हैं डॉक्टर उमर इकबाल सिद्दीकी, उनको ये असाइनमेंट सौंपी। आगाज के अंदर उस्ताद मोहतरम की मसरूफियत ज़्यादा थी, तो अक्सर औकात 2-2, 3-3 घंटे बाहर रुके इंतज़ार करना पड़ता। फिर लेकिन एक दिन फिर एक बार ऐसा मौका मिला, एक अल्लाह ने ऐसी इज्जत अता की कि उस्ताद मोहतरम ने कहा आप जब चाहें आ सकते हैं और जब चाहे जा सकते हैं। तो अब्बास ताबिश साहब की एक गज़ल मुझे बहुत याद आई। वो कहते हैं कि इतना आसान नहीं मसनद पे बिठाया गया मैं, शहरे तोहमत तेरी गलियों में फिराया गया मैं, ये तो अब इश्क में जी लगने लगा है कुछ कुछ, इस तरफ पहले पहल घेर के लाया गया मैं।
کیا بات خلوت خاص میں بلوانے سے پہلے تابش عام لوگوں میں بہت دیر بٹھایا آیا گیا. واہ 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 زین صاحب واہ، بہت ہی زیادہ. جی تو زین صاحب آپ اب مجھے اپنے لائف کے لکھے ہوئے اشعار میں سے کوئی اشعار سنانا چاہیں گے؟ یہ غزل، تازہ غزل. ایرے گہرے کو ٹھہرنے کی اجازت نہیں دی، دل امانت ہے یہ تیرا سو امانت نہیں دی. کیسے مانوں کہ دوبارہ تو نہیں چھوڑے گا، کیسے مانوں کہ دوبارہ تو نہیں چھوڑے گا. استخارے میں خدا نے بھی ضمانت نہیں دی، واہ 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 زین صاحب بہت ہی- استخارے میں خدا نے بھی ضمانت نہیں دی. سوچ آئی ہے ذہن میں یہ اداسی لے کر، تیری صحبت نے بھی جانم مجھے راحت نہیں دی. ہم نے بھی پوچھا نہیں اس سے بچھڑنے کا سبب، اس نے بھی جاتے ہوئے کوئی وضاحت نہیں دی. کیا بات ہے. ان کے دن رات فکر میں ہی گزرتے ہیں زین، جن کو ماں باپ نے بچپن میں بصارت نہیں دی. جی تو زین آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ کہتے ہیں کہ ہر شعر کے پیچھے ایک کہانی ہوتی ہے، کیا آپ اس چیز کی وضاحت کر سکتے ہیں؟ جی، ہر شعر کے پیچھے وضاحت، ہر شعر کے پیچھے کوئی نہ کوئی کہانی ہوتی ہے. جب آغاز کے اندر مجھے چند اشعار، چند موضوعات کے بارے میں علم نہیں تھا، جو کہ یونیورسٹی لائف میں مجھے ان کا مطالعہ کرنے کا موقع ملا تھا. چند اشعار تھے کہ ان کو کسی بازار سے لانا نہیں پڑتا، یاروں میں ہی مل جاتے ہیں تیار منافق. جو شخص منافق ہے منافق ہی رہے گا، ایک بار منافق ہو یا 100 بار منافق. ایسے ہی ایک شعر کہ نظر کے سامنے منظر حسین رکھوں گا، یہ سانپ رقص کریں گے تو بین رکھوں گا. سوال آئے گا یاروں کا جب سرے محشر، خدا کے سامنے میں آستین رکھوں گا. واہ زین صاحب واہ، کیا بات ہے، بہت ہی عمدہ. زین آپ مجھے بتائیے گا آپ کسی کتاب یا پوئٹری کلیکشن پر کام کر رہے ہیں؟ ابھی تو آغاز سفر ہے، اور رہی بات کسی کتاب پہ کام کرنے کی، اسامہ زریز کا ایک شعر مجھے اچھا لگتا ہے. کہتے ہیں کہ شب کے دریا کا کنارہ بھی کبھی آئے گا، وقت کا کیا ہے ہمارا بھی کبھی آئے گا، بشرط یہ کہ رب سخن رزق سخن عطا کرتا ہے. زین تو مجھے آپ اب تک کے لکھے ہوئے اپنے مجموعے میں سے کوئی ایسی غزل یا کوئی شعر سنائیں جو آپ کو سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے. یہ غزل ہے کہ میرے محسن جو تیرے یار نظر آتے ہیں، میرے محسن جو تیرے یار نظر آتے ہیں، وقت پڑھنے پہ وہ غدار نظر آتے ہیں. سر کو جھکنے نہیں دیتی یہ بصارت میری، بولنے والوں کے کردار نظر آتے ہیں. واہ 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 زین، کیسے کیا کہہ بات ہے. دوں کہ گلا مجھ کو ہے کوئی اس سے، ہر طرف اس کے طرفدار نظر آتے ہیں. دن بدلنے میں ابھی دیر لگے گی شاید، دن بدلنے میں ابھی دیر لگے گی شاید، اس لیے ہم انہیں بیکار نظر آتے ہیں. کیا بات ہے. پہلی پہلی ہے محبت کی یہ منزل جس میں راستے عشق کے گلزار نظر آتے ہیں. کیا بات ہے، کیا بات. زین تو جو آپ نے ابھی ہمیں شعر سنایا ہے شب کے دریا کا، اس شاعر کا کوئی ہمیں شعر یا غزل؟ اسامہ زریز کے 3 اشعار ہیں. کہتے ہیں کہ وہ قافلے میں تو کیا تھا، غبار میں بھی نہ تھا، جو اول آیا ہے پہلے 1000 میں بھی نہ تھا. تمام سمتیں سبھی راستے اسی کے تھے، میرا بچاؤ تو راہ فرار میں بھی نہ تھا. تیرے نہ آنے کا سن کر بہت اداس ہوا، وہ آدمی جو تیرے انتظار میں بھی نہ تھا. کیا بات ہے. زین تو جیسا کہ آپ نے ہماری اس بات چیت میں جون ایلیا کا بہت نام لیا، اس کی کوئی شاعری سنانا چاہیں گے؟ جون کے 3-4 اشعار مسلم غزل سے. کہتے ہیں کہ شرم، دہشت، جھجک، پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی، آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے، تم میرا نام کیوں نہیں لیتی. کیا بات ہے. پھر ان کا آج کے نوجوانوں کے لیے جو پیغام ہے وہ یہی ہے، یہ غزل میں سے نکلا ہے کہ کہتے ہیں کہ کتنے ظالم ہیں جو یہ کہتے ہیں، توڑ لو پھول پھول چھوڑو مت، باغباں ہم تو اس خیال کے ہیں، دیکھ لو پھول پھول توڑو مت.
کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت ہی عمدہ۔ تو اب ہم اختتام کی طرف چلتے ہیں، اختتام کے ساتھ آپ کے کچھ چند اشعار ہماری ناظرین کے لیے۔ آخری شام جام ہو جائے، زندگی تیرے نام ہو جائے، کیا بات، اپنے کاندھوں پہ تم لیے پھرنا، اپنے کاندھوں پہ تم لیے پھرنا، جب یہ قصہ تمام ہو جائے، کیا بات ہے، در پہ ان کے کھڑا ہوں اس لیے میں، تاکہ میرا بھی کام ہو جائے، دولت عشق جس کو مل جائے اس کا جینا حرام ہو جائے، اور کیسی مشکل کہاں کی مشکل زین، کیسی مشکل کہاں کی مشکل زین، جن کا حیدر امام ہو جائے۔ کیا بات ہے جی، بہت ہی عمدہ ہے۔ دوستو، آپ کو ہماری آج کی بیٹھک کیسی لگی کمنٹس میں لازمی بتائیے گا، اور سخنور چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اگلی دفعہ ملتے ہیں ایک نئے سخنور ساتھی اور نئی آواز کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔